بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل جاندر منڈی پی کے، اور میں اس وقت موجود ہوں مویشی منڈی ڈولو شیخ ضلع جھنگ، جو کہ ہفتے والے دن لگتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میں اس وقت دھنی کے جو ریسر بچے ہوتے ہیں ان کے لیے موجود ہوں۔ آپ دیکھ لیں یہ کافی خوبصورت ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل جاندر منڈی پی کے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن دبا لیں تاکہ ہر روز آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے۔ تو یہ دیکھ لیں کافی خوبصورت ہیں، یہ ڈولو شیخ منڈی میں ہر ہفتے والے جو لگتی ہے تو اس میں لے کے آتے ہیں، ماشاء اللہ کافی خوبصورت ہیں اور بہت بڑی تعداد میں لے کے آتے ہیں۔ تو یہ تقریباً 40-50 ہزار میں یہ مل جاتے ہیں، یہ دیکھیں کافی خوبصورت ہے۔ دیکھ لیں ایک ایک کر کے کافی خوبصورت ہیں، یہ مانگتے تو ریٹ کافی زیادہ ہیں لیکن پھر کم کر دیتے ہیں، مطلب 40 کے آس پاس 50 کے مل جاتے ہیں۔ یہ اور بھی کھڑے ہیں، یہ بھی دیکھیں، یہاں پہ چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا بھی مل جاتا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کافی خوبصورت ہیں۔ یہ دیکھیں سفید کلر کا ہے، ابھی اور دیکھیں یہ بھی ساتھ میں اور بھی کھڑے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہاں پر بڑے بیل بھی کھڑے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ اگر کسی بھائی کو یہ دھنی کریسر بچے چاہیے ہوں تو وہ مویشی منڈی ڈولو شیخ جو کہ ہفتے والا دن لگتی ہے تو یہاں کا ضرور وزٹ کریں۔ یہ دیکھیں بھائی چیک کرا رہے ہیں ان کو، کافی خوبصورت اور پیارے بچے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ بڑے بیل ہوتے ہیں جو کہ ریڑے کے لیے لوگ لے جاتے ہیں، یہ بھی کافی تعداد میں یہاں پہ مل جاتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔